बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। इंतहाई अफसोसनाक खबर सामने आ रही है कि अफगानिस्तान की सरजमीन से एक मर्तबा फिर पाकिस्तान पर बड़ा हमला हुआ है, जो पाकिस्तान की फौज पर किया गया है। और अफगानिस्तान के अंदर मौजूद छुपे हुए दहशत गर्दों ने, जिनको तरबियत और जिनको बाकायदा जिम्मेदारी मिलती है पाकिस्तान पर हमला करने की भारत की जानिब से, उन्होंने आज पाकिस्तान की फौज के जवानों पर अंधाधुंध फायरिंग की है। पाकिस्तान फोर्सेस की जवाबी कार्रवाई के अंदर दहशत गर्दों को भी भारी नुकसान पहुंचा है। इस वाक़े के हवाले से पाकिस्तान की फौज के शोबा ताल्लुकात आम्मा ISPR ने रिपोर्ट जारी की है और बताया है कि आज पाकिस्तान की सरजमीन पर कुरम एजेंसी के अंदर अफगानिस्तान की सरजमीन से दहशत गर्दों ने हमला किया है, जिसके नतीजे में पाकिस्तान की फौज के 5 जवान शहीद हुए हैं और जवाबी कार्रवाई के अंदर 10 से ज़ायद दहशत गर्द भी मारे गए हैं। नाज़रीन, अफगानिस्तान की सरजमीन से पाकिस्तान की फोर्सेस पर यह कोई पहला हमला नहीं है और ना ही ये कोई आखिरी हमला है, लेकिन पाकिस्तान की फौज भरपूर जवाब दे रही है और दहशत गर्दों का ताक़ुब करके उन्हें नुकसान पहुंचा रही है। नाज़रीन, आप जानते हैं पाकिस्तान की फोर्सेस ने एक खतरनाक बमबार दहशत गर्द को आज सुबह कार्रवाई के अंदर उड़ा दिया था और कल एक खतरनाक कमांडर को, जो बुर्का पहनकर फरार हो रहा था, जो भारत का तरबियत याफ्ता दहशत गर्द था, कुलभूषण यादव की बाकियात में से था, उसे पाकिस्तान की फौज ने जिंदा गिरफ्तार कर लिया था। पाकिस्तान की फोर्सेस नॉर्थ वजीरिस्तान के अंदर, साउथ वजीरिस्तान के अंदर दहशत गर्दों के खिलाफ ऑपरेशन कर रही है और इस ऑपरेशन के अंदर दहशत गर्दों की कमर तोड़ी जा रही है और उनका खात्मा किया जा रहा है। तो इस रद्द अमल में पाकिस्तान पर हमले हो रहे हैं, पाकिस्तान की फौज पर हमले हो रहे हैं। पाकिस्तान की फौज के तर्जुमान इदारे ISPR के मुताबिक अफगान तालिबान से यह मामला उठाया गया है कि आपकी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। आपने यकीन दहानी कराई थी पाकिस्तान को कि अफगानिस्तान की सरजमीन दहशत गर्द पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे, लेकिन आपकी सरजमीन के अंदर दहशत गर्द छुपे हुए हैं, जो भारत से तरबियत लेकर, भारत से पैसा लेकर भारत की मां पर, पाकिस्तान पर हमला कर रहे हैं। नाज़रीन, इस हवाले से ISPR के मुताबिक अफगान तालिबान ने यकीन दहानी कराई है कि जिन दहशत गर्दों ने पाकिस्तान की फौज पर हमला किया, उनका ताक़ुब होगा और उनको कटहरे में लाया जाएगा और उन्हें कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाएगा और उन्हें सजाओं से हमकिनार करवाया जाएगा। नाज़रीन, गुज़श्ता दिनों अफगानिस्तान की सरजमीन पर पाकिस्तान फोर्सेस की खुफिया मालूमात के मुताबिक और खुफिया दस्तावेज़ात के मुताबिक तालिबान ने ऑपरेशन किया था और 27 दहशत गर्द गिरफ्तार किए थे और इन दहशत गर्दों का ताल्लुक मुख्तलिफ शिद्दत पसंद तंजीमों से था, जो बलूचिस्तान के अंदर दहशत गर्दी करवा रही हैं, और इसी तरह से TTP की जमातों से इनका ताल्लुक था, जिनको तालिबान ने गिरफ्तार किया। तो पाकिस्तान की फोर्सेस के साथ जो तालिबान की अंडरस्टैंडिंग है, जो पाकिस्तान के खुफिया इदारों के साथ तालिबान की बातचीत है, उसकी रोशनी में जब ये कार्रवाई होती है तो दहशत गर्द जवाबी कार्रवाई करते हैं और इससे नुकसान पाकिस्तान और अफगान तालिबान के बाहमी ताल्लुकात को पहुंचाने की कोशिश की जाती है। आप जानते हैं अफगानिस्तान के अंदर पिछले 20 साल जंग रही है और इस जंग के अंदर भारत अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करता रहा है। भारत ने पाकिस्तान की सरहदों के करीब दहशत गर्दी के मराकज़, फौजी अड्डे बना रखे थे, लेकिन तालिबान हुकूमत आने के बाद ये सब मराकज़ ख़त्म हुए हैं। अब जो दहशत गर्द हैं वो पहाड़ों के अंदर जाकर छुप जाते हैं। अफगानिस्तान के अंदर जो मुख्तलिफ रिश्तेदारियां पाल रखी हैं उन्होंने, वहां पर जाकर छुप जाते हैं। अफगान तालिबान से यह मामला पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र के हालिया विजिट के दौरान उठाया गया था और ये मामला उठाया गया था कि अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ दहशत गर्द और भारत कैसे इस्तेमाल करता है। नाज़रीन, आज जो हमला हुआ है, इस हमले का जवाब पाकिस्तान ने दे दिया है और इस हमले के खिलाफ पाकिस्तान ने सबूत भी तालिबान को दे दिए हैं। तालिबान से मुतालबा किया गया है कि अब अपनी सरजमीन से दहशत गर्दों को चुनकर मारा जाए, जैसा कि इससे पहले कार्रवाई के दौरान मारा गया है।
اگر پاکستان کارروائی نہیں کر سکتے ہیں، اگر افغان طالبان کارروائی نہیں کریں گے تو پھر پاکستان کارروائی کرے گا، پاکستان افغانستان کے اندر جا کر کارروائی کرے گا۔ ناظرین کرام، ایک طرف سے افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے، دوسری طرف سے ایران کی سرزمین سے جو دہشت گرد ہیں وہ پاکستان کے خلاف کارروائی کر رہے ہیں۔ پاکستان کی فورسز نے دہشت گردوں کے خلاف 3 دن تک جنگ لڑی ہے، پنجگور کے اندر ہے اور نوشکی کے اندر ہے، جس میں دہشت گردوں کو بھاری نقصان پہنچایا گیا ہے۔ بلوچستان کی جو BLA دہشت گرد تنظیم ہے اس نے ایک ویڈیو پیغام جاری کی ہے، جس میں بلوچستان کی دہشت گرد تنظیم کے سربراہ کا یہ کہنا ہے اور اس کا یہ دعویٰ ہے کہ 3 دن تک BLA کے مجید بریگیڈ کے دہشت گردوں نے کارروائی کر کے پاکستان کی فوج کو یرغمال بنائے رکھا اور 190 سے زائد پاکستان کے فوجی جوان شہید کیے گئے ہیں۔ حالانکہ ناظرین کرام یہ دعویٰ جھوٹا اور من گھڑت ہے۔ پاکستان کی فورسز کی کارروائی کے اندر اور لڑائی کے اندر جو دہشت گرد ہیں ان کو مارا گیا ہے اور ان کے 20 ساتھی زندہ مارے گئے ہیں اور 20 سے زائد ساتھی ان کے زندہ گرفتار کیے گئے ہیں۔ پاکستان کی فورسز نے ان دہشت گردوں کی تصویریں بھی جاری کی ہیں۔ اس کے مقابلے میں ناظرین کرام پاکستان کے جوان لڑائی کے دوران شہید ضرور ہوئے ہیں، لیکن 190 نہیں بلکہ 10 جوان شہید ہوئے ہیں۔ تو اس وقت پاکستان کو افغانستان کی سرزمین سے، ایران کی سرزمین سے بھارت کی دہشت گردی کا سامنا ہے۔ جو پاکستان کی فوج اسلحہ پکڑتی ہے وہ اسلحہ امریکی ساختہ ہوتا ہے، وہ اسلحہ وہ ہوتا ہے جو بھارت امریکہ سے حاصل کرتا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ بھی بھارت کے ساتھ مل کر پاکستان کے اندر دہشت گردی کروا رہا ہے۔ اب ناظرین کرام سوال یہ ہے کہ آخر یہ دہشت گردی یا یہ کارروائیاں ہو کیوں رہی ہیں؟ ناظرین کرام اس کے پیچھے اصل جو وجہ ہے وہ ہے پاکستان کی ترقی، وہ ہے پاکستان کے سی پیک منصوبے کا کامیاب ہونا، پاکستان کی گوادر پورٹ کا کامیاب ہونا اور دنیا کے اندر پاکستان کی مقبولیت میں اضافہ ہونا اور افغان طالبان اور پاکستان کے تعلقات کا مستحکم ہونا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ دسمبر کے مہینے میں پاکستان اور طالبان کو لڑانے کے لیے سرحدوں پر اشتعال انگیزی کروائی گئی، پاکستان کی باڑوں کو اکھاڑا گیا، پاکستان کی فینسنگ کو اکھاڑا گیا، لیکن جب یہ معاملہ آگے نہ چل سکا، دشمن ناکام ہوئے، پاکستان اور طالبان میں صلح ہو گئی، تعلقات بہتر ہو گئے، تو اب دشمنوں نے افغانستان کی سرزمین اور ایران کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال کرنا شروع کر دی ہے۔ ناظرین کرام پاکستان کی فوج گزشتہ 20 سالوں سے بلکہ پچھلے 40 سالوں سے مختلف ملکوں کے ساتھ جنگ میں ہے اور اس حالت جنگ کے اندر پاکستان کی حفاظت کر رہی ہے اور دشمنوں کا مقابلہ کر رہی ہے۔ سوویت یونین کا زمانہ ہو جس کا ہدف اور مقصد پاکستان کو توڑنا تھا، پاکستان کی فوج لڑی ہے، جوان لڑے ہیں اور دشمنوں کو نقصان پہنچایا گیا ہے۔ اسی طرح سے ناظرین کرام افغانستان کے اندر 20 سالہ امریکی جارحیت ہو، اس جنگ سے پاکستان کو براہ راست نشانہ بنایا گیا، پاکستان کی فوج لڑی ہے اور دشمنوں کو اور ان کے منصوبوں کو ناکام بنایا ہے۔ اب بھارت 20 ارب ڈالر کی جو سرمایہ کاری اس کی افغانستان کے اندر ڈوبی ہے، جو دہشت گردوں کے لیے کی گئی تھی، اس کا بدلہ پاکستان سے لینا چاہتا ہے۔ بھارت کشمیر کے اندر جو خفیہ منصوبے ہیں ان کو پایا تکمیل تک پہنچانا چاہتا ہے۔ بھارت چائنا سے ہزیمت چھپانا چاہتا ہے، چائنا کے ہاتھوں رسوائی چھپانا چاہتا ہے اور پاکستان کی ترقی اور پاکستان کی بدلتی ہوئی صورتحال کو متاثر کرنا چاہتا ہے، بدنام کرنا چاہتا ہے کہ پاکستان کے اندر دہشت گردی ہوتی ہے، پاکستان محفوظ نہیں ہے، پاکستان کی فوج پاکستان کی فوج غیر صلاحیت والی ہے اور وہ لڑ نہیں سکتی ہے۔ تو یہ اس وجہ سے کارروائیاں ہو رہی ہیں، لیکن اب وقت آ چکا ہے کہ پاکستان کی فورسز ایران کے اندر جا کر دہشت گردوں کا مقابلہ کریں، ان کو وہاں پر چن چن کر ماریں۔ اب وقت آ گیا ہے کہ افغانستان کے اندر گھس کر گرینڈ آپریشن کیا جائے اور دہشت گردوں کا خاتمہ کیا جائے۔ ناظرین کرام ہمارے پاس جو مصدقہ رپورٹ ہیں، ہمارے جو ذرائع ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ پاکستان کا ایران کے ساتھ رابطہ ہوا ہے اور ایران کی حکومت کو وارننگ دے دی گئی ہے کہ آپ کی سرزمین ہمارے خلاف استعمال ہو رہی ہے، اس کا بدلہ لیا جائے گا، یا تو آپ خود دہشت گردوں کا خاتمہ کریں یا پھر پاکستان کو اجازت دیں کہ پاکستان آئے اور دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کرے۔ اگر ایسا نہیں ایران کرے گا تو پھر پاکستان اور ایران کے درمیان میں جنگ ہو سکتی ہے، حالات خراب ہو سکتے ہیں۔ طالبان کے ساتھ بھی اسی سلسلے میں بات چیت کر لی گئی ہے، لیکن جوانوں کی جو شہادتیں ہیں وہ رائے گاہ جانے والی انشاءاللہ نہیں ہیں۔ انشاءاللہ یہ خون رنگ لائے گا اور پاکستان ہمیشہ کے لیے دہشت گردوں سے پاک ہو جائے گا
اور پاکستان کے اندر جو بھارتی دہشت گردی ہے اور عالمی طاغوتی طاقتوں کی دہشت گردی ہے، آگے بڑھنے سے جو پاکستان کو روکنا ہے، یہ سب منصوبے دشمنوں کے چالیں ناکام ہوں گی اور انشاءاللہ پاکستان ترقی کرے گا۔ یہ ویڈیو دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ پر، فیس بک پر، ٹویٹر پر، انسٹاگرام پر، ہر جگہ پر شیئر کر دیں تاکہ لوگ معلومات اور حقائق حاصل کر سکیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارا دوسرا یوٹیوب چینل غلام نبی مدنی فالو کریں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔